अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज मई 2025 की 9 तारीख है, जुम्मे का दिन है, जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 4 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज़ हैं, बड़ी ख़बरें हैं, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी ख़बर इस जंग के माहौल के बीचों बीच अडियाला से, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान के रिहाई के इम्कानात वाज़े हो चुके हैं। इमरान खान डंके की चोट पर वापस आ रहा है, वो वापस आ रहा है। और बहुत सारे आज के दिन के 9 मई के जुम्मा होने के बावजूद, पाक भारत जंग लगने के बावजूद ऐसे वाक़यात हुए हैं जो गम्माज़ हैं कि अब वाक़तन ये अमली तौर के ऊपर हो सकता है और किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम के ऊपर हो सकता है। आज थोड़ी देर पहले मियाँ इबाद फ़ारूक, जो 2 साल पहले 9 मई के इल्ज़ाम के जुर्म में मिलिट्री कोर्ट से सज़ा पा चुके हैं, उन्हें रिहा कर दिया गया है। 4 मज़ीद लोगों को पंजाब से पैरोल पर रिहा किया गया। ये बहुत इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है, मामूली बात नहीं है। इसके अलावा एक्सपेक्टेड ये है कि कल 1-2 और MPAs जिनका ताल्लुक पंजाब से है उन्हें भी रिहा किया जा सकता है। एक आध सेनेटर को भी रिहा किया जा सकता है। शाह महमूद कुरैशी साहब का भी इसमें नाम आ रहा है। और इसी दौरान बीचों बीच अचानक पता चलेगा कि खान साहब की भी पैरोल के ऊपर रिहाई हुई है। मुझे इसके ऊपर कोई शक या शायबा इस वक्त इसलिए महसूस नहीं हो रहा क्योंकि कौमी मशावरत के अंदर उनका बैठना बहुत ज़रूरी है और बहुत इंपॉर्टेंट क्वार्टर्स के अंदर इसका फैसला कर लिया गया है गैर मुसद्दिका ज़राए के मुताबिक। अच्छा, अब कुछ लोग कहेंगे तो ये तो मुस्तकिल बुनियादों पर कहा जाता रहा है। देखें जी, जो स्टोरी डेवलप होती है उसका कोई ना कोई कैटलिस्ट बनता है। तो कैटलिस्ट ये वो लोग बन रहे हैं जो आज रिहा हुए। 9 मई है ना, कितना इंपॉर्टेंट दिन है, एवरीबडी नोज। और हर साल किस तरह से इस दिन से मुतालिक वावेला होता है ये भी आप और हम सबको पता है। लेकिन आज के दिन इस तरह के वाक़े का होना इस बात का गमाज है कि आज या कल, हो सकता है परसों, हो सकता है 1-2 दिन के अंदर, अगर मूड चेंज ना हुआ तो हो सकता है रात में खान साहब जो है बनी गाला यजमान पार्क शिफ्ट कर दिए जाए। मुझे ऐसा लगता है, आप डिसएग्री कर सकते हैं। कुछ और स्टोरीज, दूसरी जो टॉप स्टोरी है वो DGISPR की बाकी इंपॉर्टेंट ऑफिशियल्स के हमरा प्रेस ब्रीफिंग है इंटरनेशनल मीडिया के साथ। उन्होंने क्या कहा वो शेयर करूंगा। फिर अलीमा खान साहबा का तातरीन जो बयान है वो भी शेयर करना है, कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात। इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन नहीं, घंटा है, घंटी अपने अंगूठे उंगली साथ रखें, डंडे से दबा सकते हैं। व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। डिस्क्लेमर ये है कि दिस काइंड ऑफ स्टोरी इज ऑलवेज अ डेवलपिंग स्टोरी। अभी थोड़ी देर पहले इबाद फ़ारूक साहब को, जो कि मिलिट्री कोर्ट से सज़ा याफ्ता है, इबाद फ़ारूक साहब 9 मई जिना हाउस हमला केस के इल्ज़ाम में 2 साल से गिरफ्तार हैं। उन्होंने अपना कमसिन बच्चा जो है उसको खोया है। अपनी फैमिली के लिए बड़े मसाइल उन्होंने देखे हैं। आज 9 मई 2025 को उन्हें कोट लखपत जेल से रिहा कर दिया गया। ये बहुत इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है। सिर्फ उन्हीं को नहीं, उनके साथ 4 मज़ीद लोगों को, जो मेरी इतलात है, कुछ कह रहे हैं 3, 4 मज़ीद लोगों को रिहा किया गया है। फिर $1 मिलियन क्वेश्चन जो है वो बहुत सारे लोग उठाते हैं कि बैकडोर क्या कोई अवामिल चल रहे थे जिसको छुपाया गया है। मैंने पिछले व्लॉग के अंदर आपको बताया कि बैकडोर डिस्कोर्स गैर मुसद्दिका और मुबैना इतलात के मुताबिक जारी है। अडियाला के ताले खुले हैं और ये किसी वक्त भी हो सकता है। ये हमारे दोस्त हैं कमर मेकन, इन्होंने अहम तरीन सवालात पॉइंटर्स की सूरत में, तज्जिया की सूरत में रखे हैं। इसी बात को मद्देनजर रखते हुए वो क्या कहते हैं सुनिएगा। वो कहते हैं, अली अमीन गंडापुर की तरफ से इमरान खान की रिहाई के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में रिट पटिशन का दायर होना। पटिशन में पंजाब हुकूमत से इमरान खान की पैरोल पर रिहाई के लिए दी गई दरख्वास्त का जिक्र। ठीक है, उसके बाद पंजाब हुकूमत को दी गई पैरोल पर रिहाई की दरख्वास्त को प्रोसिक्यूशन, पंजाब हुकूमत और PTI की तरफ से छुपाया जाना। पैरोल पर रिहाई एग्जेक्टिव और अदलिया दोनों का इख्तियार है, लेकिन शराइत के साथ। बहुत बड़े इशारे हैं समझने वालों के लिए, लेकिन सवाल यह है कि क्या ये सब इमरान खान की मर्जी से हो रहा है? क्या इमरान खान को एतमाद में लिया गया है? क्या इमरान खान रिहाई की शराइत को मानेंगे? मेरे ख्याल में इस वक्त कंडीशंस कोई नहीं होंगी। इस वक्त कौमी यगानगत का मामला है और इसका जो कोर कैटलिस्ट है वो इस वक्त जो इंडो पाक बॉर्डर टेंशन है वो बन रही है। आज इस चीज़ को बाकायदा तौर के ऊपर स्टैम्प कर दिया गया है कि 9 मई से वाबस्ता जो किरदार थे वो सब के सब जो है
وہ ملزم تو ہو سکتے ہیں، مجرم نہیں تھے، اور ان کو رہا کرنا ایک اچھا پازیٹیو بہترین جسچر ہے۔ اس کے لیے کیا فردر ہوگا وہ تو بعد میں دیکھنے کو ملے گا۔ لیکن علیمہ خان صاحبہ اس کے اوپر کیا کہتی ہیں؟ وہ کہتی ہیں اچھی بات ہے علیم ان گنڈاپور نے پیرول پر عمران خان کی رہائی کے لیے پٹیشن دائر کیا، لیکن 26ویں آئینی ترمیم کے بعد ان سے کیا کوئی امید لگائے گا؟ زرداری اور شہباز شریف نے ڈرون گرانے سے منع کیا ہوگا، یہ ان کی ملی بھگت ہے۔ اچھا ظاہر ہے یہ پولیٹیکل سٹیٹمنٹس ہیں، اچھی بات ہے وہ یہ دے رہی ہیں، لیکن مجھے ایسا لگتا ہے کہ چیزیں اب تھوڑا سا شفٹ مارنا شروع ہو گئی ہیں، ہاتھ سے معاملہ اس حکومت کے نکل رہا ہے۔ ان کو پتہ ہے کہ یہ فارم 47 کی پیداوار ہیں، ان کے اوپر اوور آل سٹریس پھر رہی ہے، اور پھر دس از دا ہائی ٹائم آف دیٹ ون ون فارمولا جو میں نے آپ سے تقریباً 6-7 مہینے پہلے ڈسکس کیا تھا کہ عمران خان وکٹری کا سائن بناتے ہوئے باہر آئیں گے، اور ہماری مقتدریہ بھی عوام کے دلوں میں گھر کر چکی ہوگی، کیونکہ یہ بھی میں نے کہیں کسی ولاگ کے اندر کہا تھا کہ اگر کوئی جنگ نہ لگ گئی تو باقی ہر طرح کے عوامل جو ہیں وہ کارگر ثابت نہیں ہو سکتے، تو یہ لگ گئی ہے تو عوامل کارگر ثابت ہونا شروع ہو گئے۔ تو بھائی کو بھی کبھی کبھی تھپکی دے دیا کریں، میں نے آپ کو دسمبر 2024 میں بولا تھا، میرے ولاگ اس وقت کے اٹھا کر دیکھ لیں۔ تو ابھی جی میں کچھ ذرا انڈو پاک ٹینشن کی بات کر لیتا ہوں۔ ہجیرہ، فارورڈ کہوٹا اور کھوئی رٹا میں سول آبادی ٹارگٹ کی گئی ہے۔ بھارتی فوج کی بلاشتال فائرنگ سے 5 شہری شہید، 7 زخمی، سیکیورٹی ذرائع، اور بھارتی جارحیت کا منہ توڑ جواب دیتے ہوئے افواج پاکستان نے بھارت کے اب تک 77 ڈرونز گرا کر تباہ کر دیے ہیں۔ 8 مئی کی شام تک 29 بھارتی ڈرونز کو مار گرایا گیا، جبکہ کل رات سے آج دن تک مزید 48 ڈرون تباہ کیے گئے ہیں۔ اچھا اسی ساری سچویشن کے بیچوں بیچ مجھے کچھ تھوڑا سا جو ہے وہ نیگیٹو ایلیمنٹ جو حکومت کے اینڈ پر نظر آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ یار آپ خواتین کو سپیئر کر دیں، خدا کا واسطہ۔ آپ دیکھیں آپ کے پاس فورم کوئی بچا نہیں ہے، انصاف آپ کو عدالتوں سے مل نہیں رہا، ڈسکورس کے لیے آپ کہیں کوئی احتجاجی بحث رکھ ہی نہیں سکتے، احتجاج آپ کر نہیں سکتے، لے دے کے ایک آپ کے پاس سوشل میڈیا بچتا ہے، اس کے اوپر بھی کوئی ٹویٹ کر رہا ہے تو اس کے خلاف اس کی آئیڈینٹیفیکیشن ہو رہی ہے اور اس کو جو ہے ریاست مخالف ڈکلیئر کر رہی ہے۔ یہ حکومت غلط ہو رہا ہے۔ آپ کے پاس واحد اس وقت فورم بچا ہے وہ ہے ٹویٹر، فیس بک، انسٹاگرام، ٹک ٹاک اینڈ ریسٹ آف دا سوشل میڈیا لائک یوٹیوب۔ اس کے اوپر لوگوں کو بولنے دیں یار، کیا فرق پڑتا ہے؟ دنیا بہت آگے نکل گئی ہے، آپ اس چیز سے باہر نکلیں۔ کسی ایک بندے کے کامنٹ کر دینے سے آپ مطلب وہ ہو نہیں جاتے جو آپ کو سمجھ میں نہیں آ رہی، مطلب آپ وہ 1960 والی اپروچ سے باہر ہیں یار، کہاں ہیں؟ مطلب یہ تھوڑا سا سمجھنے کی ضرورت ہے۔ ابھی میں یہ دیکھ رہا تھا نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی نے اداروں کے خلاف عوام کو اکسانے اور عوام اور فوج کے درمیان خلیج نفرت اور بغاوت پھیلانے سمیت دیگر الزامات کے تحت نادرا کی سینئر ایگزیکٹو حنا رحمان کے خلاف مقدمہ درج کر لیا۔ تو ٹھیک ہے، آپ قانون کا ڈنڈا ہے، جہاں چاہیں چلا سکتے ہیں، کیونکہ قانون آپ کے گھر کی باندھی ہے، جب چاہیں قانون بنا لیں، جب چاہیں لیجسلیٹ کروا لیں، جب چاہیں آئین میں رد و بدل کر دیں، جب چاہیں کسی کو گرفتار کر لیں، اٹھا لیں، کوئی فرق نہیں پڑتا۔ لیکن یاد رکھیے کہ ان جنگی حالات کے اندر آپ کو تھوڑا سا تدبر سے کام لینا ہوگا۔ جتنا صبر آپ نے انڈیا کے لیے کیا ہے کہ جواب ہم تحمل سے دیں گے، اتنا صبر اپنی قوم کے لیے، اس سے 400 گنا زیادہ اپنی قوم کے لیے کر لیں، کوئی فرق نہیں پڑتا۔ یہ ہر وار ٹائم میں برے وقت میں آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ یہ چیلنج کرنے کے لیے تیار ہوں، کوئی پاکستانی بھارت جیسے درندہ صفت اینٹی مسلم ملک کی دراندازی کو کوئی بھی ایکسیپٹ نہیں کرے گا، کبھی بھی نہیں کرے گا۔ اپنے ملک کے ساتھ، ریاست کے ساتھ، فوج کے ساتھ، اداروں کے ساتھ کھڑا ہوگا، اور یہ میں مطلب ہماری اپریہنشن ہے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر نیوی اور فورس کے افسران کے ہمراہ اس وقت پریس کانفرنس چل رہی ہے، اس کی جو ڈیٹیل ہوگی وہ تیسرے ولاگ میں بتاؤں گا۔ پھر آج جو ہے اسد کیسر صاحب کا سٹیٹمنٹ آیا ابھی تھوڑی دیر پہلے، وہ کہتے ہیں کہ حالت جنگ میں بھی آپ کو عمران خان سے دشمنی کرنے سے فرصت نہیں مل رہی ہے۔ عمران خان کی لوکیشن کا سب کو معلوم ہے، وچ از دا موسٹ ورسم پارٹ، کہ عمران خان کی لوکیشن کا سب کو پتہ ہے کہ اڈیالہ جیل کے اندر ہے۔ تو اگر ٹارگیٹڈ ڈرونز کہیں پر بھی گر سکتے ہیں یا گرائے جا سکتے ہیں تو اڈیالہ از ناٹ دا سیفسٹ لوکیشن، تو بیسٹ یہی ہے کہ عمران خان کو سیف کیا جائے۔ اگر ان کو اڈیالہ جیل میں خدا نہ خواستہ کچھ ہوا تو اس کا ذمہ دار کون ہوگا، یہ اسد کیسر صاحب کہتے ہیں۔ پھر وزیر دفاع نے کہا ہے کہ صورتحال نارمل ہے، نہ ہی نارمل ہوتی نظر آ رہی ہے، یعنی مشکل حالات ہیں، ان کا کہنا یہ ہے۔ ابھی کی لیٹسٹ آ رہی ہے ابھی تھوڑی دیر پہلے کی کہ سیکیورٹی ہائی الرٹ ہے، لاہور ایئرپورٹ کو ایک بار پھر بند کر دیا گیا اور مسافروں کو ایئرپورٹ سے باہر جانے کا کہہ دیا گیا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ کراچی سے لاہور ایئر سیال کی پرواز کو جس نے لاہور لینڈ کرنا تھا اس کو اسلام آباد ڈائیورٹ کر دیا گیا، یعنی لاہور از رائٹ ناؤ آن دا ہائی الرٹ۔
میں تھوڑی دیر پہلے اور لوگوں کے ٹویٹ بھی دیکھ رہا تھا، لیکن سیکورٹی ہائی الرٹ کر دی گئی، لاہور ایئرپورٹ کو ایک بار پھر بند کر دیا گیا ہے اور مسافروں کو ایئرپورٹ سے باہر نکال دیا گیا ہے۔ کچھ وائرل بیانات میں شیئر کروں گا اس ڈسکلیمر کے ساتھ، اگر آپ کو میری بات بری لگتی تو معذرت، زیادہ بری لگتی تو انتہائی معذرت، اور زیادہ بری لگتی سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار۔ مولانا فیروز الرحمان صاحب فرماتے ہیں کہ پاکستان نے وہ سفارتی سرگرمیاں نہیں دکھائیں جو ان دنوں کا حق تھا، میں سفارتی سرگرمیوں سے مطمئن نہیں ہوں۔ غلط ہے، ٹھیک کر دینے مولانا صاحب۔ اچھا، پاکستان کو دہشت ملک قرار دینے کے لیے بھارت خواجہ آصف نواز شریف کے بیانات کا حوالہ دینے لگا۔ پاکستان کے وزیر دفاع اور سابق وزیر اعظم نے مانا ہے کہ ان گروپس کے ساتھ پاکستان کا کیا رشتہ رہا ہے۔ تو تھوڑا سا عقل مندی سے اور ہوش سے، بجائے اس کے کہ آپ سوشل میڈیا کے پیچھے ہاتھ دھو کے اس وقت پڑ جائیں، میرا خیال ہے کہ اس وقت آپ کے جو ڈیفینس منسٹر ہیں جنہوں نے کچھ 3-4 دنوں میں چولیات فرمائی ہیں، ان کے اوپر تھوڑا سا نظر ثانی کیجیے، انہوں نے کیا حرکت کی ہے، یہ زیادہ ڈیمیجنگ ہے۔ ولاگ سے اتنا ہی، اپڈیٹ کرتا رہوں گا، دعا میں یاد رکھیے گا، وہ واپس آ رہا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔